बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपके सामने एक ऐसी ग़िज़ा के बारे में कुछ तफसीलात रखेंगे जिसको हम सब एक मुकम्मल ग़िज़ा करार देते हैं और जिसके इस्तेमाल से हमारे सेहत पर बेशुमार फ़वाइद नज़र आते हैं। उससे पहले अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए, इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें और अपने कमेंट्स भेजते हुए हमें सब्सक्राइब भी करें ताकि आपको बर वक्त हमारी मालूमाती वीडियो सियासी हों, समाजी हों और इंटरटेनमेंट हों आपको बर वक्त मिलती रहें। वो ग़िज़ा है अंडे। ग़िज़ाई माहिरीन के मुताबिक अंडे में प्रोटीन, आयरन, अमीनो एसिड्स और एस्नेट भरपूर मकदार में पाए जाते हैं। माहिरीन की जानिब से अंडे को रोज़ाना की बुनियाद पर अपनी ग़िज़ा में शामिल करना चाहिए और साथ ही अमेरिकी यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर क्रिस्टोफर के मुताबिक रोज़ाना की बुनियाद पर 2 अंडों को अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बनाएं। हिस्सा बनाने के बाद आपको अंडे से 12 ग्राम प्रोटीन समेत विटामिन ए, डी, बी, आयोडीन और दीगर अज्जा हासिल होंगे और अंडा खाने से विटामिन जज़ब करने की जिस्म में सलाहियत बढ़ जाती है। एक तहकीक से हासिल होने वाले नताइज के मुताबिक सब्ज़ियों या सलाद के साथ अगर एक अंडा मिलाकर खाया जाए तो फिर सोने पे सुहागा, तो सलाद में मौजूद विटामिन ई की मकदार बढ़ जाती है और दीगर विटामिन के से बेहतर तौर पर खून में जज़ब होते हैं। दिन की पहली ग़िज़ा यानी कि नाश्ते में अगर आप अंडे शामिल कर लें तो इसके सेहत पर बेशुमार फ़वाइद मरतब होते हैं, जिनमें मैं चंद का जिक्र करता हूँ। बुढ़ापे के असरात को बचाने के लिए अंडों के रोज़ाना के इस्तेमाल से इंसान की जल्द बूढ़ी नहीं होती। अंडा जल्द और आँखों के गिर्द आने वाली झुर्रियों को कम करता है, जिसके नतीजे में जल्द झुर्रियों से तवील उम्री तक पाक रहती है। इसके साथ ही हम दूसरा इसका फ़ायदा आपको बताते हैं। विटामिन डी से भरपूर एक अंडे में 20 मिलीग्राम फास्फोरस और 45 मिलीग्राम कैल्शियम हासिल किया जाता है, जो हड्डियों और दांतों को मजबूत रखता है। और दूसरी जानब विटामिन डी से भरपूर होने के नाते अंडे में कैल्शियम को जिस्म में जज़ब करने की सलाहियत और बढ़ जाती है। और इसी तरह कोलिन पमोबनी फास्फोलिप नामी जो दिमागी खलियात के दरमियान ममूल के अबलाग को बेहतर बनाता है और उसका कंटेक्ट बेहतर करता है। एक तहकीक के मुताबिक कोलिन का हसूल दिमागी सेहत के लिए नहायत ज़रूरी है। अगर रोज़ाना की बुनियाद पर नाश्ते में 2 अंडे शामिल किए जाएं तो इंसानी जिस्म को ये जोज़ मुनासिब मकदार में हासिल हो जाता है और दिमाग के लिए ज़रूरी है। जोज़ कोलिन कैंसर का ख़तरा भी कम होता है। ख़ुसूसन ख़वातीन को छोटी उम्र में ही अंडों का इस्तेमाल कराना चाहिए। अंडों के इस्तेमाल से ख़वातीन में ब्रेस्ट कैंसर का ख़तरा 18% से 24% कम हो जाता है। और आँखों के लिए भी ये एक बेहतर है। तहकीक के मुताबिक अंडे ल्यूटेन नामी जुज़ से भरपूर होते हैं। यह जुज़ बनियाई को दुरुस्त रखने का ज़िम्मेदार होता है, जबकि इसकी कमी आँखों के टिश्यूज़ में तबाहकुन तब्दीलियाँ लाती हैं और बनियाई को नाकाबिल यकीन नुकसान पहुँच जाता है।
اس میں بھی آپ کو یہ کوشش کرنی چاہیے کم سے کم 1 یا 2 انڈے اپنی روزانہ کی، یا ایک دن چھوڑ کے ایک دن اپنی غذا کا حصہ بنائیں، کیونکہ انڈے میں وہ تبدیلیاں ہوتی ہیں جن کو ادھر گرون اسٹار نے بولتے ہیں، ہمارے اب جہاں ہم رہتے ہیں، اور پاکستان انڈیا میں ان کو کالیا موتیا بولتے ہیں، اس کی یہ رکھوالی کرتے ہیں۔ اس کے لیے کم سے کم ہر فرد کو ڈیلی 2 انڈے کھانے چاہیے، یا ایک دن چھوڑ کے ایک دن کھانے چاہیے۔ یہ آپ کی صحت کے لیے بہت ہی بہتر ہے۔ اور سپر فوڈ انڈے میں موجود بایوڈین، وٹامن B12، 12 اور لیکن دیگر پروٹین کے بالوں اور جلد کی صحت خوبصورتی میں کردار ادا کرتے ہیں۔ اسی طرح انڈے کو غذا میں شامل کر لینے سے جگر میں زہریلے مواد کا اخراج میں بھی تیزی آ جاتی ہے۔ انڈے کا استعمال امراض قلب کا خطرہ کم کرتا ہے۔ یہ جلد کی صحت کے لیے ایک آپ کو میں ٹوٹکا بتا دیتا ہوں۔ آپ لیں ایلو ویرا کی گیل لیں، اس میں سترنے کا اضاف ڈالیں، نیبو کا یا لیمون کا، اور اس میں انڈے کی سفیدی ڈال کے اس کا ایک ماسک بنا لیں۔ وہ اپنے چہرے پر لگائیں، ہاتھوں پہ لگائیں، اور چھوڑ کے آدھے گھنٹے بعد آپ دھو لیں اور ٹھنڈے پانی سے دھوئیں۔ آپ کی جلد 1 مہینے کے بعد آپ کو پتہ چلنا شروع ہو جائے گا کیسے نرم و ملائم ہے۔ انڈوں کے متعلق جو غلط فہمی پائی جاتی ہے، ماہرین نے تحقیق کے نتیجے میں یہ بتایا کہ انڈوں میں موجود کولیسٹرول صحت کے لیے نقصان دہ نہیں، جبکہ اس میں موجود اومیگا 3 فیٹی ایسڈ ٹرائیگلائسیرائڈز کی سطح میں کمی لاتا ہے، جس کا سبب خون کی شریانوں سے جڑے ہوئے مسائل جیسے امراض قلب، جیسے فالج، جیسے ہائی بلڈ پریشر، اس کو خطرے کو کم کرتا ہے۔ اس کی طرف بھی آپ سب کو نظر ڈالنی چاہیے۔ انڈے میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ انسانی جسم میں کولیسٹرول کی سطح کو بگڑ نہیں دیتی، جس کی وجہ سے امراض قلب کا خطرہ کم ہو جاتا ہے اور انسانی صحت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور اسی طرح امریکی تحقیق کے مطابق انڈوں کے ساتھ ناشتے میں کم کیلوری والی غذا کا استعمال کر لیا جائے تو جسمانی وزن میں دوگنا تیزی سے کمی آتی ہے، اور وزن میں کمی کرنے والے خواہش مند افراد انڈوں کو اپنی ڈائٹ کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ اسی طرح انڈے پکانے کا فائدہ مند کون سا طریقہ ہے؟ دنیا میں اس وقت مختلف طریقے رائج ہیں، جیسے ہمارے آملیٹ، انڈوں کا حلوہ، اور کئی قسم کے، جیسے جہاں ہم رہتے ہیں وہاں شیمپیگون یعنی مشروم میٹ آملیٹ، اس کے پھر سلامی ڈال لیں، جو بہت ہی مختلف ہیں، سویپر ڈال لیں، بے انتہا طریقے ہیں ان کے انڈے پکانے کے، اور جیسے آپ کو آسان لگے ویسے کی جا سکتی ہے، جیسے ہارڈ بوائل، سافٹ بوائل، آملیٹ، ہاف فرائی، آن فرائی۔ انڈا ہمیشہ مکمل کھانا چاہیے۔ مکمل انڈا کھانے سے تمام فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ مکمل کا مطلب یہ ہے زردی بھی اور سفیدی بھی، جبکہ اگر آملیٹ کی شکل میں اس میں سبزیوں کا اضافہ بھی کر لیں تو اس کے فائدے مزید بڑھ جاتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی تحقیق، آپ ریسرچ یا تحقیق کہہ رہے ہیں یا مطالعہ کہہ رہے ہیں، آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو ہمیں برائے کرم ہمیں سبسکرائب بھی کریں، کمنٹس بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ اس کے ساتھ ہی نئی کھوکھر کو، ناگ TV4 کو اجازت دیں۔ ہم پھر اگلی ایک خبر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔